اللہ تعالیٰ پانچے پیارے حبیب کے ہر وصف با کمال عطا فرمایا ہے توجہ آئے نا چھارز کے ہم تا اللہ تعالیٰ پانچے پیارے حبیب کے ہر وصف با کمال عطا فرمایا ہے آقا علیہ السلام تا با کمال آئے پر ان جو شان بھی با کمال آئے تا آقا علیہ السلام جو دین اسلام اللہ تعالیٰ پانچے حبیب کے جے کو دین اسلام عطا فرمائے وہ بھی با کمال آئے وہ بھی با کمال آئے اللہ تعالیٰ پانچے پیارے حبیب کے ہر وصف با کمال عطا فرمائی آئے سرکار جی ہر صفت کہ اللہ تعالیٰ با کمال بنائے ہوا ہے سرکار جو شان باز بلند جو با کمال سرکار جو شان باز بلند سرکار جو شان با کمال سرکار جو حسن و جمال بابا سے بلند للکار سنا چاہو سرکار جو حسن و جمال با کمال سرکار جو حسن و جمال با کمال سرکار جو حسن و جمال با کمال سرکار جی سیرت سرکار جی سیرت بابا سے بلند سرکار جی سیرت جو با کمال سرکار جی صورت سرکار جی صورت جو با کمال سرکار جی رفتار بابا سے بولن سرکار جی رفتار سرکار جی رفتار جو با کمال سرکار جی گفتار بابا سے بولن سرکار جی گفتار جو با کمال جو اسائیں تمہاں جے دل بر نبی جی ہر ادا کے اللہ تعالیٰ جو با کمال بے مثل بے مثال بنائے ہوئے توجہ توجہ جے کی انبیاء علیہ السلام جے کی انبیاء علیہ السلام ہنہ دنیا جے تختے تے تشریف فرما تھیا ہر ایک کے اللہ تعالی سونو خلق چارز کم جے کی انبیاء علیہ السلام ہنہ دنیا جے تختے تے اللہ تعالی مبعوث فرمایا ہر ایک کے اللہ تعالی سونو خلق عطا فرمایو کہیں نبی اکھے توجہ تیم مختصرہ کہیں نبی اکھے اللہ تعالی خلقے ہو حسن ملیو کہیں نبی اکھے اللہ تعالی خلقے حسن عطا فرمایو کہیں نبی اکھے اللہ تعالی خلقے کریم عطا فرمایو پر اللہ تعالی پانچے پیارے حبیب محمد مصطفی احمد مجتبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے خلقے عظیم عطا فرمایو آئے چار ذکم پر اللہ تعالیٰ پانچے پیارے حبیب کے خلق عظیم عطا فرمائے آئے جہنجو نہ کو مثل آئے نہ کوئی مثال آئے تجیڑی تر اللہ تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد تو فرمائے وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ بے شک مجا حبیب اوہ خلق عظیم جا مالک آئے اوہ عظیم اخلاق جا مالک آئے اللہ تعالیٰ شاہ فرمائے ہو وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلْقِ نَعْزِيمِ بے شک مجھا حبیب وَاں خُلْقِ عَزِيمَ جَا مالک آئے ہو ان آیتِ کریمہ میں اللہ تعالیٰ پانچے حبیب جے خُلْقِ عَزِيم جو بیان فرمائے رہے ہو آئے سب خُلْقَ توجہ سب خُلْقَ توجہ سب خُلْقَ سرکار جے قدمن مبارکن جے ہٹھائن اے اسائیں تمہاں تو سب خلق آقا علیہ السلام جے قدمن مبارکن جے ہٹھا ہیں آقا علیہ السلام آقا علیہ السلام جے قدمن جے ہٹھا ہیں آقا علیہ السلام جے قدم مبارک تمام خلق جے متھا ہیں توجہ خلق عظیم جو کامل اکمل توجہ خلق عظیم جو کامل اکمل مکمل نمونو صرف آقا علیہ السلام جی ذات میں ہی ملا دو بے کہہ میں نہ ملا دو توجہ سرکار کے اللہ تعالی توجہ ٹیم مختصرہ سرکار کے اللہ تعالی خلق عظیم جو مالک بنائے ہوا ہے سرکار جی صدقے اساں کے ہر شئے ملیا ہے ہر شئے ملیا ہے نا آہے نا ہر شئے ملیا تو ایمان ملے ہو کہاں جی صدقے کہاں جی صدقے جو سرکار جی صدقے رمضان ملے ہو سرکار جی صدقے رب رحمان ملے ہو پہنچے دل بر نبی جی صدقے
توجہ سرکار عزت کے اساں کے ہر شے ملیا ہے جے کرے سرکار اساں کے نہ سکھارے نہ تا اللہ تعالی جی تو ہی جو بھی پتو بھی نہ پویا تا اساں کے حلال اے حرام جی خبر بھی نہ پویا تا اساں کے ایمان ملیو تا سرکار جے صدقے ملیو اساں کے رمضان ملیو تا سرکار جے صدقے ملیو اساں کے قران ملیو تا سرکار جے صدقے ملیو اساں کے رب الرحمان ملیو ہے تا پنجے دل پر نبی جے صدقے سائیں ملیو ہے توجہ تو سونے اخلاق جی تعلیم بھی سونے اخلاق جی تعلیم بھی اساں کے پنجے دل پر نبی کا ملیا ہے تو سونے اخلاق جی تعلیم بھی اساں کے پنجے دلبر نبی سکھائی ائے حدیث سرکار فرمائیں تھا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا توجہ تو چار کے تو سونے اخلاق جی تعلیم بھی اساں کے سرکار کا ملیا ہے سرکار فرمائیں تھا تا کامل مومن وہ ہے جے جا اخلاق سونا اے سٹھا ہو جائے سرکار شاہ فرمائے سرکار شاہ فرمائے کامل مومن تا مکمل ایمان وارو وہ ہے جے جا اخلاق سونا سٹھا ہو جن یعنی اخلاق کے بہتر بنائن اخلاق کے سٹھو سونو بنائن کامل مومن جی نشانی ہے اخلاق سونو سٹھو بنائن یا کامل مومن جی نشانی ہے یو سونو اخلاق سونا یہ نہ ہے ایندو یو سونو سٹھو اخلاق پیدا کدو ہے تے پنجی نظر سان مرشد کامل اکملی کدو ہے تا آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے عشق محبت جا سبق سرکار جا سونا اخلاق تا اٹھن محمدی وہن محمدی گفتار محمدی رفتار محمدی اگر سکھاریندو آہے پیدا کندو آہے تا مرشد کامل اکملی پیدا کندو آہے تا الحمدللہ سب سونے اخلاق وارا ہے سب سونے اخلاق وارا ہے تا الحمدللہ تمہاں جے جڑے ظاہر کے دسوں تھا تا دل خوش تھی تھے الحمدللہ وری دل بھی حسین جی مرشد کریم اڑی روشن کرے شدیا یا حسین ہی گزرن تھا تا حسین دے نظر پئے تھی اوے نور اللہ جو یہ چہرے ماں نکری نظر تھو اچے دنیا وارن جی زبان ماں ہی آواز نکلے تھو اے محمد عربی جا غلام مرشد کمبر وارن جا مری تو حسین پھگی رہے منجن وارن اے سونو سٹھو اخلاق آنا محمدی سیرت محمدی سوہاری محمدی دستار محمدی لباس یا نماز یہ قرآن جی تلاوت یا چاہے سونو اخلاق یہ چاہے سٹھو اخلاق آقا علیہ الصلوۃ والسلام جی سیرت عمل کر یہ سٹھو اخلاق الحمدللہ یہ سونو سٹھو اخلاق اے محمدی سیرت محمدی سیرت میں اسائیں تمام کے رنگیو آتا مرشد کریمانی رنگیر جائیں توجہ توجہ یعنی ہر معاملے میں جکی میں حدیث بیان کئی یعنی ہر معاملے میں اخلاق کے اعلی سونو رکھن کامل مومن جی نشانی ہے کامل مومن جی نشانی ہے وہ کامل مومن جی نشانی وہ سونو اخلاق اگر ان دور میں دنیا وارو تاں کے نظر ایندو تا مرشد کریم کمبر وارے جو غلام نظر توجہ توجہ تا اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کھا کے پچھا کئی اما سان دی خدمت میں عرض کیو ویو تا سرکار جو خلق چھا ہے توجہ تا اما سان اما عائشہ صدیقہ ام المؤمنین دی خدمت میں عرض کیو ویو تا سرکار جو خلق چھا ہے اما سان دی خدمت میں چار عرض کیو ویو تا سرکار جو خلق چھا ہے اما عائشہ صدیقہ ام المؤمنین اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمایو چھا تواں قران نہ پڑھیو آہے تا اما سان فرمایو کان خلق ہل قران سرکار جو سارو خلق قران آہے اما سان شاہ فرمایو
تو سرکار جو سارو خلق قرآن آهي سرکار جو سارو خلق قرآن میں موجود آهي يعني سارو قرآن آقا علیہ الصلوۃ والسلام جي خلق مبارک تي شاهد آهي سارے قرآن میں سرکار جو خلق مبارک جو بیان آهي توجہ سرکار فرمائن تھا حدیثا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي احسن سرکار پنجے خلق کے پان بیان فرمایو فرمایا ہیں جو اللہ تعالی پنجے حبیب کے خلق عظیم عطا فرمایو ہے تو سرکار فرمائن تھا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي احسن خلقي وخلقي توجہ ہے الحمدللہ الذی احسن خلقی وخلقی آقا علیہ الصلوۃ والسلام جن فرمائن تھا الحمدللہ سب تعریف اللہ تعالی جل آیا ہے جو خالق و مالک ہے سب تعریف سرکار فرمائن تھا سب تعریف اللہ تعالی جل آیا ہے جہ مجھے احسن صورت اے احسن سیرت بنی کے خوبصورت اے سونو بنایا ہے سرکار شاہ فرمائے سب تعریف اللہ تعالی جل ہے سب کرم اللہ جو آئے سب تعریف اللہ تعالی جل ہے جے مجھے احسن صورت جے مجھے احسن صورت اے احسن سیرت بنی کے خوبصورت سونو بنایو ہے یعنی اللہ تعالی سرکار کے خلق عظیم جو مالک بنایو ہے خلق عظیم جو کامل اکمل نمونو اللہ تعالی آقا علیہ الصلوۃ والسلام جی ذات مقدسہ میں ہی رکھیو ہے چارج کم تو خلق عظیم جو کامل مکمل نمونو مکمل نمونو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات مقدسہ میں موجود ہے خلق عظیم جو رتبو توجہ خلق عظیم جو رتبو نہ کہیں کے ملیو آ نہ کہیں کے ملدو نہ کہیں کے ملیو آ نہ کہیں کے ملدو تو جڑی طرح اللہ تعالی فرمائے تو وما آتاکم الرسول اسا تاں جا دلبر نبی عطا فرمان وارا عطا کرن وارا اسا مومن پنجے دلبر نبی کھا وٹھن وارا تا اللہ تعالی فرمائے تو وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا توجہ تا اللہ تعالی فرمائے تو جے کو مجھے رسول اواں کے عطا فرمائے او مجھے حبیب کھا اواں وٹھو يعني معلوم ٿيو ته اسان توهان جا دلبر نبي عطا ڪرڻ وارا آهن جو خالي جوڙن کي ڀرڻ وارا آهن ته مُل ته دامن مُل ۾ اها دامن ئي ناهي اگر آهي ته انهن جي دامن کي جھولي کي سوراخن انهن جي جھولي کي سوراخن انهن وٽ دامن ئي ناهي ته اها دامن جھولي چلڻ واري سچي عقيدي واري اهو دل وارو ٿاو پيدا ڪندو آهي ته مرشد كامل اڪمل ئي پيدا ڪندو آهي اهو ملا ٺڪر ٺلان انهن کي مرشد كامل ئي ناهي جو عقيدي کي بڻائي عقيدي کي مضبوط ڪري الحمدلله اگر هن دور ۾ عقيدا مضبوط آهن ته مرشد كامل اڪمل ڪمبر واري جي غلامن جا ئي مضبوط آهن توجہ اللہ تعالی شاہ فرمائے جو مجھے رسول اواں کے عطا فرمائے وہ مجھے رسول کھا وٹھ اگتے اللہ تعالی فرمائے وما نہاکم عنہ فرتہ اے مجھے رسول جے شے کھا من فرمائے ان کا رک جی ونجو یعنی سرکار توجہ یعنی سرکار سونے اخلاق جی تعلیم عطا فرمائی ہے وما آتاکم الرسول فخذوه اللہ تعالی فرمائے جو مجھے رسول مجھے حبیب اواں کہ عطا فرمائے او تو مجھے حبیب کا وٹھو مجھے حبیب جی بارگاہ میں جھولن کے جھلے پیو جھولن کے جھلے پیند ان مجھے حبیب ایڈو کریم ایڈو شفیع رحمت للعالمین شفیع المذنبین جھولیوں جھلن تما جو کم ہوندو جھولن کے عرض کیو تو یا رسول اللہ یہ چادر مکھے عطا فرمائے سرکار جو خلق عظیم رسو
دلبر نبی جو خلق عظیم دسو دلبر نبی جی سخاوت دسو تا سرکار فرمایو تا سرکار جو خلق عظیم جو سرکار جن صاحب عرض کیو تا سرکار ان کے پانجی چادر عطا فرمائے مزید ایا ودھیک ان کے نوازے چھڈیو سرکار ان کے ان صاحب کی چادر دئی چھڈی کھڑ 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 بدو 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 چادر بھی عطا فرمائے ان صحابی کے مزید دعاؤں یا ڈبل کرم فرمائے شدے توجہ تا صحابہ کرام صحابہ کرام تا ان شخص کے ملامت کئی ان عورت سرکار جی خدمت جی تحفو پیش کر تو سرکار کو چو تحفو پٹھی ہیں وہاں تا صحابی ان صحابی کے ملامت کئی تا ان صحابی عرض کئیو بدو صحابی جو اکی دو تا اسا وارو اکی دو الحمدللہ اسا جو عقیدہ صاحب انوارو عقیدہ اسا جو عقیدہ لا بنوارو نہ ہے اسا جو عقیدہ صدیق وارو اسا جو عقیدہ فاروق وارو اسا جو عقیدہ عثمان وارو اسا جو عقیدہ مولا علی مشکل کشا وارو تو خدا لا بن جے عقیدہ کا بچائے خدا لا بن جے عقیدہ کا بچائے لا بن جے عقیدہ کا خدا بابا سے بلند آمین جو رمضان مبارک جو مہینو آئے دعا قبول تھی دو خدا اللہ بھی بارے عقیدے کھاؤں بچائے خدا اگر اسا اتواہ میں عقیدو پیدا کرے تھا صحابی وارو پیدا کرے عقیدو پیدا کرے تھا محمد عربی جے بچن وارو عقیدو پیدا کرے تا چارج کم ان صحابی کے بن صاحب ملامت کئی ان صحابی عرض کر ان صاحب عرض کیو صاحب جو عقیدو بدو صاحب جی محبت بدو ان صاحب عرض کیو تما ان چادر کے برکت حاصل کرن جے لائے تبرکن آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ما ورتو ہے یہ چادر تبرکن برکتن پنجے دل پر نبی کے عرض کرے ما یہ چادر ورتی ہے صاحب جو عقیدو بدو صاحب بیان کر رہا ہے سرکار جے جسم ادھر سا سرکار جے جسم ادھر سا مس تھن جے کرے ما چاہیا تو تے ان چادر جو ما پنجو کفن بنائے صاحب جو عقیدو بدو سرکار جو خلق بھی وری صاحب جو عقیدو بھی صاحب عرض کیو تحفو آیو سرکار جی خدمت صاحب عرض کیو سرکار فرمایو کھن کھن ایا بی کا شی خبر تو بھی کھن وری صاحب جو عقیدو بدھو صاحب بیان کر رہے ہو تما ان کرے پجے دلبر نبی کا چادر ورتم تبرکن برکتن تا کہ ما ان چادر کے جن دنیا کے چھڑیا تا موجے چادر نہ چادر سا کفن بنایو وے صاحب جو عقیدہ بدھو وہ اسا جو عقیدہ وہ اسا جو عقیدہ تا اسا سنی چاہندا ہوں تا ان کفن کے مدینہ حرم شریف ان موقع لوں وہ کفن مدینے جی گلن میں بھی گھمی چے تا اپ زم زم سا بھی دھوپ جی اچے تا وہ اسا جے جسم تے پے یہ اسا جو عقیدہ ہو گیا نا تو وری صاحب جو عقیدہ بھی ہوا جے چادر کے دلبر نبی جا ہتھ لگن دلبر نبی جے جسم کے لگے سوچو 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 وہ ہی اسا سنن وارو عقیدہ الحمدللہ اسا سنن میں نہ شرکا نہ بدعتا جے دل تے کہ کامل اکمل جی آنگر لگلا مرشد کریم کمبر وار جی آنگر لگلا نہ ان دل میں شرک ایندو نہ ان دل میں بدعت ایندو ان دل میں حق ہوئی حق ہوندو ان دل میں ہر وقت حق ہی حق ہر میدان میں ان دل میں حق ہی حق نکر لو جے دل تے مرشد کریم کمبر وار جی آنگن لگلا ان دل میں زبان میں ہر وقت حق ہی حق اللہ جی توحید ذکر خدا ذکر مصطفی ہلدو رہدو اللہ جی توحید چلا الہ بابا سے بولن بابا سے بولن ان دل میں زبان میں چھا نکر دو چو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ جاتے لا الہ الا اللہ ہوں دعا اوتے نہ شرک ہوں دعا نہ بدعت ہوں دعا تے حق ہی حق ہوں دعا توجہ توجہ یعنی ان حدیث ماں حدیث پاک ماں بشیوں سب ان حدیث پاک ماں ان حدیث طیبہ ماں بشیوں
ثابت تھی رہی ہوئیں ایک سرکار جو خلق عظیم اترو تا بے مثل بے مثال آئے جو جے کو بھی سرکار جے بارگاہ میں آئے ہو سبحان اللہ تا جو یا اساں جلا جو جملوا اساں جلا جملوا سب جلا جملوا محبت وارن جلا جملوا اے مرشد کریم کمبر وار جے غلامن جلا جملوا سرکار جو خلق عظیم اترو تا بے مثل بے مثال آئے جو جے کو سرکار جی بارگاہ میں آئے کدیں بے خالی واپس نہ آئے الحمدللہ اساں امید آئے ہوں تا جھولیوں بھرے پو موٹنا ہوں سرکار اترو تا ونڈ ڈیندان اترو تا گنج دا پساں جی جھولیوں پھٹی ویندیوں پر دل پر نبی جی عطا و سخا نہ کھٹی سکندی آ اترو کرم تھیندو آ اے نمبر ب اے نمبر ب تا صاحب آجو ان حدیث ما عقیدو ظاہر تھی رہو آئے تا جن شے جی نسبت سرکار سائیں ہوا دنیا و آخرت کے فائد ہو دی دیا ہے آہے نا صاحب آجو عقیدو نا صاحب جو عقیدو تا یا رسول اللہ مجھے چادر رہ جو تا مانا چادر رکھے تہن دنیا چلنے کا بعد کفن بنایا سوچو سوچو یعنی جیشن جی نسبت ہے سرکار سا آئے ہوا دنیا وغیرہ میں فائد ہو دی دیا ہے پر سرکار دا سرکار اے دنیا بارا اے ٹھکر ٹھلا اے ملو ذرا توجہ کر توجہ توجہ اے ملو پر جیشن جی نسبت مرشد کمبر وارث ہوں دیا خدا جو قسم بائے بھی ان جیسا وہ نہیں دیا محمد پناہ ٹوٹا نہیں بیٹھو تھا تہن تے مرشد کریم کمبر وارث جی دل تے انگور لگی وابی سا جو بندی سا گستاخ سا نجدی سا لہبی سا منا موبائل پو کرے موبائل پو کرے پلال جی منڈکا منڈکے باہر نہ بھائی باہر میں گھریا محمد پناہ گستاخ جی ہتھ میں ہتھ وجھی یہ باہر میں گھریو باہر نہ گستاخ جی اثر پی کرے نہ محمد پناہ دے پر محمد پناہ دے کی کندی ان تے مرشد کامل جو یہ انگور لگلا تے محمد پناہ پریشان تھو مات حق تے مجھے دل تے کہ کامل اکمل جی انگور لگلا پر ان گستاخ تے باہر اثر چھو نہ تھی کرے محمد بنا اکھوں بند کرے درود شریف پڑھی پنجے مرشد کامل اکمل جو تصور کیو عرض کی اغسنی شاہ مرشد حسین مرشد کریم کمبر وارا ہانے کرم کر اللہ تعالی پردن کے ہٹایو محمد بنا وارا میں ہوئو مرشد کریم درگاہ حسین آباد کمبر میں آیا مرشد کریم کمبر وارا جی نظر کمبر کا وارا پہتی فرمایا آخر رسول جی ہتھ کا ہتھ کٹ تے جڑے محمد پنا جڑے محمد پنا گستاخ رسول جی ہتھ کا ہتھ کڈیو جڑے محمد پنا گستاخ رسول جی ہتھ کا ہتھ کڈیو تے گستاخ رسول تے با اثر کرن لگی گستاخ رسول جو ادھ پاسو سڑی ویو اے دنیا وارو ما تماں کے مثال لینو ذرا سمجھو دل وارے کنن سا مدھو دل سا سمجھو اے تا دنیا وارا جے دل تے کمبر وارے مرشد کریم جی آنور لگلا وارے کمبر وارے مرشد جو مرید جو حد کئی گستاخ جے حد میں آتا ان تے بھائے اثر نہ تھی کرے پر جے دل تے مرشد کریم کمبر وارے جی آنور لگل ہوں دی جے مرشد کریم کمبر وارے جو حد ہوں دو تا خدا جو قسم دنیا جی باہ کے بھی طاقت نہ ہے جو نہ جے سامو اچے نہ جانم جی باہ کے طاقت نہ جو نہ غلام حسینی جے سامو اچے الحمدللہ یہ نیک جماعت ہے اقال اسلام والسلام دی شریعت سنت واری جماعت ہے ان میں صرف محبت جی پوری دعوانا ہے الحمدللہ ان حسینی جماعت میں مرشد کریم کمبر واری جی نظر جی نوازل جماعت میں محمدی سیرت بھی آئے تا محمدی سنت بھی آئے تا محمدی سیرت سا پانجے دل پر نبی جو عشق محبت تڑ بھی آئے آہے نہیں
مدينة جو عشق محبت بھی آئے مدينة جی طلب بھی آئے ان جماعت میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام جے اہل بیت اطہار جی سچی محبت بھی آئے ان اہل بیت اطہار جی محبت بھی آئے مولا علی جی محبت بھی آئے اما سیدہ طیبہ طاہرہ اما خاتون جنت سلام اللہ علیہا جی بھی سچی محبت ان جماعت میں آئے امام حسن امام حسین امام زین العابدین تمام کربلا وارن جی محبت ان محبت سان گڈ سیرت بھی ان جماعت میں آئے ان سیرت ان کربلا وارن جی سیرت چھائے نماز ان کربلا وارن جی سیرت چھائے قران جی تلاوت ان کربلا وارن جی سیرت چھائے ہر وقت پاکائی میں رہنا ان کربلا وارن جی سیرت چھائے داڑیا قران جی تلاوت نیکی تے عمل کرنا الحمدللہ یہ سب شیو یہ سب خوبی نظر دیو تا وہ کربلا وارن جی سیرت سرکار جی اہل بیت اطہار جی سیرت خدا جو قسم دنیا وارا تو کہ نظر ہی دیتا ہے نہ دور میں مرشد کریم کمبر وارے جے غلام حسینی جماعت مائی نظر ہی دی واہ مرشد کریم کمبر وارے سبحان اللہ تا چاہو کیڑا لکا بھریا کیڑا لکا بھریا مرشد کریم کے تو ملا دا چھتا آگے میں ہی تھے لائے انہوں کے شدے ہو عشق محبت میں قدم کے بڑھائی نہ رہا هنن ساسا جو کیڑو واسطو اوے مولا مولوی کو دین جو ٹھیکے دار نہ ہے دین آہے تا محمد عربی جو دین آہے دین آہے تا محمد عربی جے اچھن جو دین آہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد اگر دین کے بچایا اگر ملعون یزید اگر پنجے نانے نبی جے دین کے بچایو تے امام حسین علی مقام بچائے امام حسین علی مقام کربلا وارے ایمان وارن کے پیغام لینا اے ایمان وارو دنیا جی کیڑی بھی باطل قوتوں طاقتوں آج سامو اجن تماجا قدم پوئتے نوجن ہر وقت حق جے طرف اگدے ہو جائے کربلا جو میدان کربلا جو میدان ہو امام حسین علی مقام اساں کے سکھارے ان جے بچن سکھارے کربلا وارن سکھارے تما کاتھے بھی ہو جو کہیں بھی مشکل میں ہو جو پان کے کرے بھی اکیلو تنہا نہ سمجھو کاتھے بھی ہو جو تے ہر وقت یا صدا ہو جے تیر وسن تلوار وسن گولی وسن بم وسن پھلا وسن چھاپی وسن تیر وسن بیچو لا الہ الا اللہ امام حسین جو پیغام تیر وسن بیچو لا الہ الا اللہ تلوار وسن بیچو لا الہ الا اللہ گولی وسن بھی بم وسن بھی جو لا الہ الا اللہ عشق محبت سچ امام حسین کربلا وار جو بھی پیغام ہے تا مرشد کریم کمبر وار جو بھی پیغام ہے نہیں وہ گجن پور چوک وار میدان یاد کیو تا وہ گجن پور چوک وار میدان یاد کیو مرشد کریم کمبر وارے جے اجتماع تے حملو کیو تو سدھی اسٹیج طرف فائرنگ شروع کئی تب مرشد کریم جو تے سبق چھا ہوو پیغام چھا ہوو تے گولیوں بھی وسن او امام حسین علی مقام تے تلواریوں وسن کربلا وارن تے تیر وسن پیا اوتے چھا کربلا وار جی صدا ہوئی چو لا الہ الا اللہ آوازے بولا للکار سا چو کربلا وار جی بھی صدا ہوئی چو لا الہ الا اللہ عشق محبت سا ہتن کے اج حسینی پرچم بڑھایا اج کربلا وار جی نظر بھی پہنچی رہی تھو کربلا وار جی صدا چھا ہوئی کربلا وار محمد عربی جے بچن تے جڑے تیر
ترواريو مثل پیوتا انجی صدا ہوئی جو لا الہ الا اللہ مرشد کریم قبر والے تے ججن پور چوک لڑکانے نے گولیو ہی وسن پیو تا مرشد کریم قبر وار جو پیغام چھا ہوئی مرشد کریم قبر وار جی بھی صدا ہوئی جو لا الہ الا اللہ الحمد لله اسان تما جا اوه كامل اكمل مرشد كريم آهن جن جن چهره تي نظر پون سان آهن ايو سيديو مرشد كريم كمبر وار جو چهره ايڑو آه خدا جو قسم ايڑو چهره ناسا ڈٹھو آه سبحان الله موجو تهي عقیدو آه الله جو قسم نہ اڑو چہرو نہ اڑی صورت نہ سیرت اسا کے ملت بے شک نہ ملندی ادا جن کی ہر ہر ادا سبحان اللہ جن کی دلبر نبی جی ہر ادا تا نرالیا وری اچو دلبر نبی جے بچڑے دے شان تے اچو دلبر نبی جے بچڑے دے شان تے دلبر نبی تا نور نالا نورن مرشد کریم قمبر وار جے چہرے تے نظر پوندی آسیرت نظر پوندی آ صورت نظر پوندی آ محمد عربی جو نور نظر ایندو آہے جن کی ہر ہر ادا سنت مصطفی اٹھن بھی سنت مصطفی آہے هو الله جا ولي آهن آهن انہوں نے جو شان کمال اللہ تعالیٰ تا فرمائے ہوا جو شان دنیا میں بھی اللہ جے کامل اکمل ولیوں جی حکومتا جنہیں اللہ وارا ایک گھر کھا بے گھر جے طرف ملتقل تھی دان انہیں دنیا کے شریدان دنیا میں شدن کھا بات بھی اللہ جے کامل اکمل ولیوں جی دل دل حکومتا ہوتی جن کی ہر ہر ادا سنت مصطفی ایسے مرشد کامل اکمل پہ لاکھوں سلام سبحان اللہ اے تے عاشق تو چھے ایسے پیر میں نے کہا میرا مرشد پیر نہیں ہے میرا مرشد ولی ہے عاشق تو فرمائے پیر کامل پہ پیر کامل پہ اے مرشد کریم جو وہ شان مرشد اساں جا کامل اکمل صرف نائر خدا جو قسم مرشد اساں اتماں جا کامل اکمل ولی جا سردار بے شک بے شک سبحان اللہ سلطان الاولیاء غوث الزمان ہیں امام اہل سنت ہیں کیڑا قابلیا محبوب سبحانی ہیں محبوب سبحانی جو غلط مطلب نکل محبوب سبحانی جی مانا ہے تا اللہ جو محبوب محبوب سبحانی داتا لاہور بیا ہے محبوب سبحانی پیران پی دستگیر بیا ہے محبوب سبحانی عبداللہ شاہ غازی بیا ہے محبوب سبحانی اللہ جو محبوب لال شہباز کلندر بیا ہے محبوب سبحانی شاہ عبداللطیف بھٹائی بیا ہے محبوب سبحانی عبداللہ شاہ غازی بیا ہے محبوب سبحانی یعنی اللہ جو محبوب محبوب سبحانی مرشد کریم قمبر والا بیا بے شک بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حاضری مرشد حسین رابر حسین تو جو پیارا ہو جا پیارا سبحان اللہ محبوب سبحانی جاہل اجہل حدیث قدس دیا ہے اللہ تعالیٰ فرمائے تو جہما پانچے پیارے بانے نیک بانے سا نوافل ذریعے جنے مجھو ہو قرب حاصل قدوا نوافل ذریعے فرض جی عبادت کا بعد نفل جے ذریعے
جنہیں مجھے قرب حاصل بندو آتا وہ بندو اللہ تعالیٰ فرما جو حدیث پچھیا وہ بندو مجھے اتروت محبوب اللہ کے چاو اللہ تعالیٰ فرما جو وہ پیارو بانو نیک بانو متقی بانو مجھے اتروت محبوب پڑ جی خودو ویدو آ جے اکھن سا وہ مجھے محبوب بانو ڈسندو آ ان اکھن میں ماں اللہ جی قدرت اچھی بھی دیا ہے مجھے ملو بدو تا اکتے اللہ تعالیٰ فرمائے تھو اللہ تعالیٰ فرمائے تھو وہ مجھے نیک بانو وہ مجھے متقی بانو وہ مجھے محبوب بانو جے کنن سا بدھندو آ تا ماں مجھے قدرت ماں اللہ جی قدرت طاقت انن کنن میں شامل حال تھی لیا ہے یعنی اللہ تعالیٰ فرمائے تھو وہ بانو نیک بانو جے اکھر سا ڈسندو آ تا وہ بانو ڈسندو نا ہے ماں اللہ ہی ڈسندو آ ہے ارے وہ بانو تا ڈسندو آ ہے ان بانے جی بھی نظر ان بانے دے ہون دیا ہے ان اللہ جے ولی جی نظر بھی ان بانے دے ہون دیا ارے ان جی نظر بھی دیا ہے تا ان بانے جی صرف نظر نا ہے بھی دی ماں اللہ جی نظر بھی ان بانے دے پہنچ دیا ہے وَيَدَهُ الَّذِي يَبْطِشُ بِهَا تا اللہ تعالیٰ فرمایا جو حدیث قدسی ہے وہ مجھے نیک بانو نیک بانے ماں مراد محبوب زبانی قطب ربانی عبدالقادر جیلانی وہ نیک بانے ماں مراد عبداللہ شاہ غازی لال شہباز کلندر داتا لاہوری انہاں نیک بانے ماں مراد وَيَدَهُ الَّذِي يَبْطِشُ بِهَا انہاں نیک بانے اکمل مرشد کریم کمبر وارا سبحان اللہ اللہ تعالیٰ فرمائے تو جنہیں وہ نیک بانو کہ بانے جے ویدہ اللہ تی ابتش بے حتن کے یہ پکڑی دو آہے تھا انہا حتن میں انہا اللہ جے کامل اکمل ولی جے حتن میں ما اللہ جی طاقت شامل حال تھی بھی دیا ہے چوندا ہوں تا اساں جی دل تے کے کام عام پیر جی آنگور نہ لگلا اساں جی دل تے اللہ وارو محبوب سبحانی یہ جگہ ماجی سے کچھ بیان کیا نا وہ محبوب سبحانی جو ہتھ پکڑی دو اجن اللہ جو کامل بل اللہ تعالی فرمائے تو ماں انہن میں انہن ہتھن میں ماں اللہ جی طاقت شامل حال تھی ویندی ہے تے تو دنیا وار کے چوندا ہوں تا اساں جی دل تے دنیا وارا دنیا وارا اے ملو اساں جی دل بھاری بھوتے جی آنکھوں راہے لگلا اساں جی دل دے آل رسول اولاد علی اللہ جے کامل اکمل ولی جی آنکھوں لگلا جن آنکھوں کی فرمائے اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ تعالیٰ فرمائے دو وَإِنسَالَنِي توجہ آل محبت بارہو کامل اکمل مرشد بارہو توجہ وَإِنسَالَنِي لَعُوتِيَنَّهُ تا اللہ تعالیٰ فرمائے تو وہ مجھو نیک بانو اے مجھے نیک بانی جے دربار دے اچن بارا اے حسینی فقیر پریشان نہ تھی اللہ تعالیٰ فرمائے تو پریشان نہ تھی وہ مجھو جے کو نیک بانو صالح بانو متقی بانو مجھے کامل اکمل بانو آتون جی دربار دے آئے سچے عقیدے سا اچن وارا محبت سا اچن وارا اچن دا تو جو کما ہے دل دل میں عرض کرن تو جو کما ہے وَإِنسَالَنِي لَعُوتِيَنَّهُ تا اللہ تعالیٰ فرمائے تو وہ مجھو نیک بانو جنہیں مجھے بارگاہ میں سوال کر دعا مجھے بارگاہ میں یہ پجا ہچڑا کھڑ دعا مجھے بارگاہ میں یہ پجا اللہ تعالیٰ فرما
فرمائے تو جڑے مجھو کامل اکمل ولی مجھو مقرب بانو عرض کندو اللہ جی بارگاہ میں و انسان علی لا اوتین اللہ تعالی فرمائے تو ما ضرور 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 عطا فرمائے چھڑی دو آیا یم اللہ عطا کندو آیا اے مجھا پیارا بانا وٹھ ہنے پانچے مریدن جھولن کے بھرے کھڑے سبحان اللہ پنج مریدن جو جھولن کے بھرے شدو الحمدللہ یہ وہ دربار حسین آباد ہتے زبان سا عرض کرن جی کا ضرورت نہ ہے حسین انہاں میں اترا ہوندا ہے ہزاراں جو اجتماع وا کہ اڑا ہوندا جے کہ حضرت قبلہ بابا خانی پہنچی نہ سکدا ہوندا رکھن تو جو کم ہڈو حضرت قبلہ بابا سائیں جی دعا تھیندی ہڈو مرشد کریم جی خدا جو قسم نظر تھی تے دلی دل میں عرض کر عرض کر عرض کر دلی دل میں عرض کر پریشان حسینی نتھی اے حسینی فیضا اے محمدی فیضا اے وہ فیضا خدا جو قسم ہی وہ واحد جماعت ہے جماعت محمد عربی جی بھی نظر آتا محمد عربی جے بچڑن جی بھی نظر آتا محمد عربی جے غلام صاحب جی بھی نظر آتا بے شک ہے نا تو صدیق اکبر جی جھلک ہے جماعت میں دلبر نبی جی جھلک ہے جماعت میں فاروق جی جھلک ہے جماعت میں عثمان جی جھلک ہے جماعت میں مولا علی مشکل کشا جی جھلک بھی ہے جماعت امام حسن سائیں امام حسین سائیں کربلا وارن جی جھلک بھی ہن جماعت میں آئے کربلا وارن جی جھلک موالن مو تو کھے نہ ملدی کربلا وارن جی جھلک تو کھے ملدی تے قران وارن مو نیکی وارن مو داڑھی وارن مو نماز وارن مو ملدی آہے نہ یہ آہے تے ٹائم مختصرا و انک لعلی خلق عظیم سبحان و انک لعلی خلق عظیم اے مجا حبیب اسا تو کے خلق عظیم عطا فرمائے سب اللہ جی عطا ہے اے مجا حبیب اسا تو کے خلق عظیم عطا فرمائے مجا حبیب ما اللہ تو کے خلق عظیم جو مالک بنایو ہے مجا حبیب تو کے خلق عظیم جو مالک بنایو ہے یہ خلق سٹھو خلق مجا حبیب پجی امت کے سکھا مجا حبیب پجی امت کے سکھا مولا علی سائیں کو پوچھو تھا سرکار دے خلق کے بارے میں اگے حدیث بیان کیا دل چاہی تھی شان و دلبر نبی جو ہوجے وری بیان کرن وارو مولا علی ہوجے سبحان اللہ تو مولا علی جو عقیدو بدھو صاحب صاحب جو عقیدو بدھو خدا لا بھی کو بچائے چو آمین آمین بابا دے بولن چو یا اللہ مجھے دعا تھا بھیا چو یا اللہ اساں کے لا بھی کو بچائے لا بھی کے پاسے کو بھی بچائے آمین تو یا اللہ اسا کے لابن کو بچائے تا اسا جے بچن کے بھی بچائے تا اسا جے نسلن کے بھی لابن کو گستاخن کو گستاخے رسول کو گستاخے البے کو گستاخے صحابہ کو تو اسا کے بھی اللہ بچائے تا اسا جے بچن اسا جے نسلن کے بھی بچائے آمین گستاخے اولیاء کے کو بھی اسا کے بچائے تا اسا جے بچن کے بھی چو بچائے چو آمین آمین اللہ تعالیٰ پانچ حبیب کے خلق عظیم جو مالک بنایا ہوا ہے خلق زیادہ ٹے قسم پر ٹے مختصرا تو مولا علی کو سرکار جے خلق کے بارے میں پوچھوں تھا سرکار جی سیرت سرکار جی صورت کے بارے میں پوچھوں تھا اسا تے پانچ دل پر نبی کے بظاہر ڈٹھو نہ ہے پر انہن تے کرم ضرور آہے جے جلا عاشق تو فرمائے میں یہاں ہوں انہیں جلا عاشق تو فرمائے میں یہاں ہوں میرا جسم بھی آئے میری آنکھیں بھی آئے میرے ہاتھ بھی آئے میرے پاؤں بھی آئے میرا جسم بھی جائے میں یہاں ہوں پر میرا دل خدا کی قسم مدینے میں ہے
میں یہاں ہوں اور میرا دل مدینے میں ہے یہ نہ ہے تے سالا سیان تے نپا تا تے پر خدا گستاخن کو بچایو خدا گستاخن کو بچایو پر رہ جی ویاو 10 12 13 سال یا 15 سال رہ جی ویاو پر دل پر نبی جے عشق محبت واری طلب خدا جو قسم آہے اے رہنے عشق جا انداز ہے محبا جا انداز ہے ہن میں جو مولا علی سائیں جو اسم نکر تو یا علی مولا علی سائیں کرم کے ہوندا مولا علی سائیں کرم کے ہوندا کنے دا نکر تو یا علی یا علی یا علی سبحان اللہ تا مولا علی سائیں کو پوچھو تا سرکار جی سیرت صورت بارے میں تا مولا علی بیان فرمائیں تا قال علی توجہ اے مولا علی سا محبت رکھن والا توجہ قال علی ومن رعاه بدیحتن حابه ومن خالته معرفتن احبه یقول نائته لم ارکب له ولا باده مثله سبحان اللہ باواز بلند مولا علی سا سبحان اللہ چاہو سبحان اللہ باواز بلند دلبر نبی جو حسن و جمال جلا سبحان اللہ چاہو سبحان اللہ مولا علی فرمائن تھا مولا علی مشکل کشا فرمائن تھا جے کو مجھے دلبر نبی وآسن من کلم ترکت عینی وعجمل من کلم تل دن نسا خلق جا مبرع من کل عیب کعنک قد خلقت کما تشاء یا رسول اللہ و احسن منک لم ترکت عینی یا رسول اللہ صاحب جو عقید ہوا یا رسول اللہ اما جڑو حسین مجھے حسین و جمیل مجھے اکھن ڈٹھو ہی نہ ہے سبحان اللہ احسن منک لم ترکت عینی و اجمل منک لم تل دن نصار یا رسول اللہ تما جڑو خوبصورت حسین و جمال با کمال یا رسول اللہ کہیں عورت کہیں ماہو اڑو یہی ہوئی خلقت مبرأ من كل عيب صاحب جو كده يا رسول الله يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اللہ تعالیٰ اواں کے ہر عیب کا مبرأ پاک بنائے پو پیدا فرمایو آئے کعنک قد خلقت کما تشاء صاحب جو عقیدو بدو یا رسول اللہ جی اواں چاہو اللہ تعالیٰ اواں کے ای ٹھائے پیدا فرمائے سبحان اللہ سبحان اللہ تا جو مولا علی تو فرمائے مولا علی تو بیان فرمائے جے کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دسندو ہو احسن من کلم ترکتو اینی و اجمل من کلم تل دن نصاب خلقت مبرع من کل عیب کعنک قد خلقت کما تشاء تا مولا علی بیان فرمائے تو جے کو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے دسندو ہو وہ سرکار سا اتری تا اتری تا اتری تا محبت کرن لگدو ہو دل ما زبان ما ان جو آواز نکردو ہو حسین و جمیل بنایا ہے جو سرکار جی صورت سیرت خلق نہ اول کہیں کے ملو آن کہیں کے ملندو سبحان اللہ سبحان اللہ تا چاہو سبحان اللہ تا جے کو سرکار کے دسندو ہو تا چون تو جو دل پر نبی جڑو ما نہ ڈٹھو آ اڑو مست تھی ویندو ہو چہرے مبارک تے نظر پوندی اڑو تو مست تھی ویندو چوندو ہو تا دل پر نبی جے چہرے انور جڑو نہ ما دنیا میں ڈٹھو آ دل پر نبی کا بعد کو ما دسی سکدا یعنی سرکار جو آخری یار یعنی سرکار جو یعنی سرکار جو خلق عظیم بے مثل بے مثال ہے سرکار جی سیرت و صورت بے مثل
بمزل بمزل مرشد کریم کمبر وارے جے صورت سبحان اللہ سبحان اللہ پچھے جھیڑ میں میں پہلے میرے مرشد حسین دی صورت ویکھ صحیح بدا مرشد کھسے دا لکھیاں دا دلیاں کرونا دا دلیاں تو اک دی دل کھست صحیح جڑے صورت میں اڑو کمال اللہ تعالی رکھو وری مرشد کامل اکمل کمبر وار جی سیرت تے اچو تے خدا جو قسم مرشد کریم کمبر وار جی صورت با کمال بے مثل بے مثال با کمال ہوئی پر سیرت بھی بے مثل بے مثال سبحان اللہ چار جو کمیانے سرکار جو خلق عظیم بے مثل بے مثال ہے اڑو خلق سرکار جڑو خلق نہ کہیں کہ ملوا نہ کہیں کہ ملدو توجہ توجہ آخری جملو سرکار جو خلق عظیم بس آہے نہیں سرکار جو خلق عظیم کسی کوئی صدیق اکبر بنو بنو نا صدیق ابو بکر صدیق بنو تو سرکار جی نسبت سے بنو ہاں سرکار جو صدقے سے بنو نا تو سرکار جو خلق عظیم نسی کوئی صدیق اکبر بنو تو سرکار جو خلق عظیم نسی کوئی فاروق اعظم بنو سرکار جو خلق عظیم نسی کوئی عثمان ذنورین بنو سرکار جو خلق عظیم نسی کوئی حیدر کرار مولا علی مشکل کشا بنو تخ سرکار جو خلق نسی کوئی امام اعظم ابو حنیفہ بنو سرکار جو خلق عظیم نسی کوئی مجدد الف ثانی بنو آئے نا تو سرکار جو توجہ تو سرکار جو خلق عظیم نسی سرکار جو خلق عظیم نسی سرکار جو خلق عظیم نسی کوئی غوث زمان شان شاہ ولا جو پہ کر مرشد کریم کمبر وارو امام اہل سنت بنے سبحان اللہ وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلْقٍ عَظِيمٍ مُجَا حَبِيبَ تُو خُلْقِ عَظِيمَ جو مالک مالک اللہ دعا تھی حضرت مرشد کریم دعا فرمائیں دا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی الطاہر المطہر وعلى آلہ وسلم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وهب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار یا اللہ پنہ حبیب جے صدقے تو اساں گنہگار دے حال دے متا رحم فرمایا بجا مولا ان بھلا رے مہینے جے صدقے تو راضی تھی بجا مولا کرم کر رحم کر مجا اللہ اللہم انا نسالک العفو والعافیت والمعافات الدائمت فی الدین والدنیا والآخرہ والفوز بالجنت والنجات من النار اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة انك على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك استغيث ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنتن وقنا عذاب النار یا اللہ جکا بھی جماعت آئی ہے مجھے محبوبن مرشد کریم جا غلام درگاہ علیا حسین آباد تے آیا ہیں مجھا مولا انہاں جا اچھن قبول فرمائے مجھا مولا انہاں جو ہر تکلیفوں مصیبتوں پریشانیوں دور فرمائے مجھا مولا انہاں جو مجھا مولا ہر گھڑی قبول فرمائے مجھا مولا انہاں جے بچن جو خیر ہو جائے انہاں جے بچن کے نیک صالح نیک نمازی کر مجھا مولا یا اللہ مجھے محبوبن مرشد کریمن جی درگاہ علیہ حسین آباد جو ہمیشہ خیر ہو جائے مجھا مولا یا اللہ مجھے محبوبن مرشد کریم مجھے پاندھیڑن جو ہمیشہ خیر ہو جائے مجھا مولا تا
تو راضی تھی مجھا اللہ کرم کر رم کر مجھا اللہ یا اللہ بیمارن کے کامل شفا دے بے اولادن کے نرین اولاد عطا فرمائے مجھا اللہ قرض وارن جا قرض لا مرض وارن جا مرض لا مجھا اللہ یا اللہ ہر مومن کے مدینہ نصیب فرمائے مجھا مولا مجھا ملا ما گناہ گارت بھی کرم کر جلدی مدینہ نصیب دے مجھا اللہ مجھے بینی بچن کے بھی مجھا اللہ مدینہ نصیب فرمائے مجھا مولا مجھا مولا مجھے بینی بچن جو ہمیشہ خوش ہو خیر ہو جائے مجھا مولا ہمیشہ خوش ہو جائے آباد ہو جائے مجھا مولا ان جو ہر تکلیف دور فرمائے مجھا اللہ یا اللہ ماں گناہ گار جی حالت بھی رحم فرمائے مجھے جے کے بھی برائیوں بدکاریوں مجھا اللہ تو بھلارے مہینے جے معاف کر مجھا اللہ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث ومن عذابک استجیر لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین ربنا ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم الشياطين وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأهل بيته وصحابه أجمعين آمين بجاه سيد المرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين.